خب امر ازدواج یک امر ضروری است و یک امر لازم دینی است و خداوند متعال به ازدواج فرمان داده است. شادی یک امر لازم اپنے ضرورت انکه تعارف کرا رہے ہیں کہ سیدی ہم یہ ہمارا ذاتیت ہے. ولذا امام رضا علیہ السلام به رزق و روزی فراوان اولاد سال کلکه سید محمد علی شناور شناور رضا علی المهر المعلوم قبلت النکاح والتزویج والزواج علی المهر. حرم امام رضا علیہ السلام کے منتظمین اور تمام جن جن لوگوں نے اس عروسی میں تعاون کیا ہے امام رضا کے تمام منتظمین کا خلوص دل سے بحیثیت ندیم سرور سب کا شکر گزار ہوں.